مقام عبرت، دشمن کے لیے نرم رویہ اور اپنی رائے کو ٹھوسنا۔ پانچویں قسط، پایش امضا زدن خیلی زود، نامه را تا زدن خیلی زود، نامه را تا نکرده در واقع کوفیان جا زدن خیلی زود، آستین های قتل مهمان را زهر بالا زدن خیلی زود، باغداران کوفه هم آن شب سکه لازم شدن خیلی زود، مثل قاضی شوری، مثل شیر، همه عالم شدن خیلی زود. اے ابن سعد۔ جی امیر۔ جب تک حسین کوفے کی راہ میں ہے، میں کوفے کی جانب سے مطمئن نہیں ہو سکتا۔ اس سے پہلے کہ کوفہ کے لشکر کو رے پر غلبے کے لیے تیار کریں، مکے کی طرف جاؤ اور حسین اور اس کے ساتھیوں کا راستہ روک دو۔ حکومت رے اس بیعت کے بدلے میں ہے جو تم حسین سے لوگے۔ آخری زمانے میں بہت سخت فتنے سامنے آئیں گے اور تمام دنیا مسلمانوں اور خاص طور پر شیعوں سے بہت سخت امتحان لیے جائیں گے۔ آخری زمانے میں شیعوں کے لیے برپا کیے گئے فتنوں کی وجہ سے شیعوں میں سے بہت سے گروہ ٹوٹ جائیں گے۔ ظہور کے زمانے میں اس طرح ٹوٹنا ایک سنجیدہ مسئلہ ہے۔ اہل بیت عصمت و طہارت نے ہمیں اس زمان ظہور کے خطرات سے بہت ڈرایا اور آگاہ فرمایا ہے، ہمیں کیوں نہیں ڈرنا چاہیے؟ حضرت امام خمینی نے اپنی تقاریر میں ہمارے لیے ایک کلیدی بات کی تھی۔ یہ بات ظہور امام زمانہ تک تمام مسائل کو حل کرنے کے لیے اساسی حیثیت رکھتی ہے۔ امام خمینی نے فرمایا، جب بھی دشمن ہماری تائید کرے، جان لے کہ ضرور ہمارے اندر کوئی خرابی پیدا ہو گئی ہے۔ جب بھی ہم نے دشمن کی طرف رغبت کا اظہار کیا، معلوم ہو جائے گا کہ ہماری حالت خراب ہے۔ بعضهم اولیاء و بعض و من يتولهم منكم فانه منهم۔ کیوں تم یہود و نصارا کی طرف جاتے ہو؟ اگر کوئی ان کی طرف مائل ہو تو وہ بھی انہی میں سے ہے۔ بعد والے آیت میں فرمایا، فتر الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم، جس کے دل میں بھی بیماری ہے وہ ان کی طرف مائل ہے، ان کی طرف بڑھنے کی تیزی رکھتا ہے اور ان سے دوستی کے لہجے میں بات کرتا ہے۔ میں آج آپ کو خبردار کرتا ہوں کہ آخری 20 سال کے دوران، حتی امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کی زندگی کے آخری 3-4 سال بھی اس میں شامل ہیں۔ مقام معظم رہبری کا حکومت کے اہم ترین افراد کے ساتھ انہی باتوں پر اختلاف رہا ہے۔ خیلی ها بودن از همون اوائل انقلاب میگفتن آقا حالا که انقلاب پیروز شد دیگه بسه، بریم با آمریکایی ها مسائل رو تمام کنیم، تشویق میکردن این رو، یعنی بریم با آمریکا همراه بشیم، اون کسی که دشمن اصلی ماست بریم زیر بال او، به دامن او پناه ببریم، معناش این بود۔ حتی 3-4 سال تک مقام معظم رہبری نے حضرت امام خمینی کی برسی کے موقع پر امام کی ایک خصوصیت کو بیان فرمایا ہے اور وہ حضرت امام کی شجاعت ہے۔ رہبر کس کو متوجہ کر رہے ہیں جو اس قدر حضرت امام کی شجاعت کا ذکر کر رہے ہیں؟ رہبر کس مسئلے میں گرفتار ہے؟ یقولون نقش ان تصیبنا دائرہ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم کافروں کے ساتھ دوستی کے لہجے میں بات کرتے ہو، دشمن کے ساتھ نرم رویہ کیوں رکھتے ہو، ان کی دلیل کیا ہے؟ کہتے ہیں، ہم ڈرتے ہیں کہ کہیں وہ ہمیں پریشان نہ کریں۔ یہ فتنہ دجال کے فتنے سے زیادہ بڑا ہے۔ اس فتنے کی تہ میں کیا ہے؟ اس کی تہ میں دشمن کے لیے نرم گوشہ ہے۔ کوفے کا شہر، وہ شہر جس میں معاشرے کی اہم بزرگ اور بڑی شخصیات رہتی تھیں، وہاں سب سے بڑا مسئلہ جس کی وجہ سے حضرت علی علیہ السلام کو تکلیف پہنچی، بالکل یہی مسئلہ تھا، بالکل یہی مسئلہ دشمن کے لیے نرم رویہ اور اپنی رائے کو ٹھوسنا تھا، جو امام حسین کی شہادت کا موجب بنا۔ امام کو شہید کرنے والے وہی لوگ تھے جو امیر المومنین علی ابن ابی طالب کے ہمرکاب اور ان کی فوج کے سپاہی تھے۔ سید الشہداء امام حسین کی جنگ اس
لیے یہ جنگ ان کے خلاف لڑی گئی تھی کیونکہ آپ نے دوستوں کی طرف سے ان کی زبردستی کی رائے کو قبول نہ کیا، لہٰذا ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے۔ شبر ابن ذل جوشن، عمر سعد، یہ امام حسین کے دوستوں میں شمار ہوتے تھے۔ ایسا نہ ہو کہ بعد میں آپ اپنے ہی اوپر ماتم کر رہے ہوں۔ امام حسین اپنی شہادت کو ہمارے سامنے رکھ کر ہم سے کچھ نہیں چاہتے۔ امام حسین علیہ السلام کا ٹکڑے ٹکڑے ہونا اس لیے تھا کہ آپ نے ایسے دوستوں کو آشکار کر دیا جو دل میں آپ کو قتل کرنے کی جرات رکھتے تھے۔ جی ہاں ہاں، یہ شخص اس بات کی جرات رکھتا ہے کہ حسین ابن علی کو ٹکڑے ٹکڑے کر دے۔ کیا آپ کو یاد ہے کہ جب رہبر معظم نے بسیجی رومال پہنا تو اس کے بعد دوبارہ نہیں اتارا؟ کیوں؟ یعنی یہ کہ اس کے بعد اگر کوئی کسی بات کو زبردستی منوانے کی کوشش کرے گا تو ہم صلح امام حسن کو انتخاب نہیں کریں گے، ہم طرز حسینی اپنائیں گے۔ رائے کو ٹھوسنے اور دشمن کے سامنے گھٹنے ٹیکنے والے رویوں کو جس قدر ہم مضبوط انداز سے اور کم ترین اخراجات کے ساتھ مقابلہ کریں تو ہمارا معاشرہ کم نقصان اٹھائے گا۔ جس قدر زیادہ خرچ کے ساتھ اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں گے تو اس صورت میں ہمیں زیادہ زحمت اٹھانا پڑے گی، زیادہ نقصان اٹھانا پڑے گا۔ اس سلسلے کو روکنے کے لیے اس کے علاوہ کوئی حل نہیں کہ ہم اس میں ملوث شخصیات کو آشکار کریں، ان رویوں کو سامنے لے کر آئیں۔ ہم سے ایسا امتحان کیوں نہ لیا جائے؟ جب تک قوم یہ ثابت نہ کرے کہ ہم کوفی نہیں ہیں، کیا امام زمانہ آ جائیں گے؟ آپ کے پاس کیا دلیل ہے کہ جس طرح کے لوگ کوفہ میں تھے اب نہ ہوں؟ کیا دلیل ہے؟ کیوں ویسا نفاق؟ کیوں اس طرح کی ایمان میں کمزوری ہمارے معاشرے میں نہ ہو؟ کیا جانتے ہو کہ یہ چیزیں حالات و واقعات کو کس قدر تاریک کر دیتی ہیں؟ سامنے لے کر آؤ۔ ہمیں چاہیے کہ ہم مصلحت سے حقیقت تک پہنچنے کے تمام سلسلے کو معلوم کریں، یہاں تک کہ امام زمانہ علیہ السلام کا ظہور ہو جائے۔